اللہ تعالیٰ نے جہاں والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے وہیں پر ان کے لیے دعا کرنے کی تعلیم بھی ارشاد فرمائی ہے، چنانچہ ارشاد خداوندی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے پروردگار تو میرے والدین پر ایسے ہی رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں رحمت و شفقت کے ساتھ میری پرورش کی ہے۔ ہر نماز کے بعد والدین کے لیے دعا کرنے کا معمول بنا لیں، دو بہت آسان دعائیں جن کی تعلیم خود اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں دی ہے، ایک ماں قبل والی اور دوسری یہ، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اے میرے پروردگار روز حساب تو میری، میرے والدین کی اور تمام ایمان والوں کی بخشش فرما۔